नाज़रीन, अब बारी है अमरीकियों की। अब अमरीकी देखेंगे जंग होती क्या है, गोले कैसे बरसते हैं और मिसाइल कैसे लगते हैं, और वो उनके लगने से क्या माहौल बनता है फिर। और ये होने वाला है, ये मैं नहीं कह रहा, ये खुद अमरीकी कह रहे हैं। डरे हुए हैं, सहमे हुए हैं, इस वक्त अलर्ट पे अलर्ट जारी है। और वहाँ पे सिर्फ अलर्ट नहीं, वहाँ पे एक ड्रोन उड़ता हुआ पाया भी गया है। उनकी एक एयर बेस, वो कौन सी एयर बेस है, और दूसरी एयर बेस जो है वो ख़तरे में है। और रूस जो खुद नहीं कर सका अमेरिका के ख़िलाफ़, अब वो ईरान के ज़रिए करवाना चाहता है और ईरान के ज़रिए कराएगा। रूस ने कौन सा ऐसा ख़तरनाक हथियार जो है वो ईरान को दे दिया है कि जिससे अमेरिका बराह रास्त निशाने पे है। तो इन तफसीलात के साथ में आता है। तो सबसे पहले तो ये कोई कहानी नहीं है, कोई अफसाना नहीं है, कोई महज सनसनी खेजी नहीं है, आपको अट्रैक्ट करने वाली बात नहीं है, इसमें कोई शक नहीं है। मेरे समेत आप देखना चाहते हैं कि अमेरिका भी कभी आग के शोलों में जले। जो अपने आप को बहुत महफूज समझता है, बड़ा दूर दुनिया से, जिसके नज़दीक कोई और तनाज़े नहीं है, कोई उसको कोई ख़तरा नहीं है फौरी तौर पे, वो अपने आप को बहुत महफूज समझ के शीशे के घर में बैठ के वो पत्थर मारता है, पूरी दुनिया को जलाता है, पूरी दुनिया को वो आग में दोंस देता है, और फिर वो बैठ के तमाशा देखता है, उन उड़ते हुए शोलों से हाथ उठाता है, लुत्फ़ उठाता है। ये तारीख़ है। लेकिन ख़ुद को महफूज समझता, और पूरी दुनिया को ये एहसास है कि अमेरिका को तो कुछ होने वाला नहीं है। इवन यूरोप डरा हुआ है, लेकिन अमेरिका महफूज है। उसकी सरहदें देखें, उसके पास तो कोई भी ऐसा ख़तरा नहीं है। लेकिन अब ये होने वाला है। ये मैं सिर्फ ये नहीं कह रहा कि ये हमारी ख्वाहिशात हैं या मेरी और आपके दिल की अंदर की जो उम्मीदें हैं वो है, नहीं, ये हक़ाइक़ में बदलने जा रही हैं। हुआ क्या है कि ये ख़बर है, और ये नहीं है कि कोई ऐसी मतलब ऊपर की छोड़ी हुई है। ख़बर ये है कि अमेरिका की एक रियासत है लुज़ाना में उसकी एक एयर बेस है, बाक्सडेल एयर फोर्स बेस। उस पे ड्रोन उड़ता हुआ पाया गया है। और ये कौन सी एयर बेस है ये ज़रा जान लीजिए। ये एयर बेस जो है यहाँ पे B-52, इसे होम ऑफ B-52 कहा जाता है। B-52 उनका बहुत बड़ा, आप कह लें अज़दहा, आसमान पर उड़ता हुआ अज़दहा जहाज़ है वो। ये फाइटर जेट, ये इतना बड़ा है और इसकी शक्ल इतनी ड्रोनी है कि जब इसके करीब से फ़ोटो सामने आती है तो एक खौफ होता है। ये पूरे आसमान के उफ़्क़ पे जहाँ से ये चल रहा होता है, ये छाया होता है। ये उसका घर है, यानी कि यहाँ पे ये लैंड होते हैं, यहाँ ये पार्क होते हैं ये जहाज़। और ये जहाज़ जो है ये एटमी हथियार ले जाने की इसमें सलाहियत है। अमेरिका जापान के बाद जब कभी अल्लाह ना करे कि ये हो, अगर वो कोई एटमी हथियार फेंकेगा तो वो B-52 के ज़रिए फेंकेगा। और जो बड़े बड़े बॉम्ब हैं, दुनिया के सबसे हैवी, सबसे वज़नी बॉम्ब जो वो फेंकता है, या उसने पिछली दफ़ा दावा किया था कि ईरान के ऊपर फेंके हैं, तो इसी के ज़रिए फेंके थे। उस एयर बेस पर ड्रोन उड़ते हुए पाए गए हैं। और अमेरिकियों को अभी तक उसकी तहकीकात जारी हैं, लेकिन अमेरिकी कह रहे हैं कि ये कुछ ईरान के भेजे हुए हैं। अब अंदाज़ा करें, आपको पता है ईरान से अमेरिका का फ़ासला कितना है? यानी कि कुछ रियासतें 7 साढ़े 7 हज़ार मील दूर हैं और कुछ 11 साढ़े 11 हज़ार मील दूर हैं। अगर आप एरियल फ़ासला यानी कि हवाई फ़ासला बिल्कुल नाक की सीध से मापें, यहाँ से एक चीज़ उड़े और जाके ऐसे सीधी अमेरिका में लगे, तो ये फ़ासला है। इसके बावजूद इतना खौफ है कि यहाँ से ड्रोन चला गया। अब मैं दूसरी बात बता रहा हूँ, ये तो वो है कि जिसकी अभी तक कोई तहकीकात में बात सामने नहीं आई। FBI ने और कैलिफोर्निया पुलिस ने एक अलर्ट जारी किया है, और ये अमेरिका के सब बड़े जो न्यूज़ एजेंसीज़ हैं और ख़बर देने वाले अदारे हैं, बड़े बड़े अखबारात हैं, बड़ी बड़ी वेबसाइट्स हैं, उन्होंने ये बताया है पूरी दुनिया को कि जी कैलिफोर्निया पुलिस कह रही है कि आप अपनी हिफाजत करें अपनी एयर बेसेस को। वहाँ आपको पता कैलिफोर्निया में भी
امریکہ کا بہت بڑا فوجی اڈا ہے، اس کا اپنا ملک کا اندر کا جو بڑا فوجی اڈا ہے وہ کیلیفورنیا میں ہے، وہاں پہ ان کی کمانڈ بیٹھ کے فیصلے کرتی ہے، اور امریکہ خاص طور پہ امریکہ کی حفاظت کے لیے جو کبھی ان فیوچر انہوں نے جو سوچا ہوا ہے کہ اگر ان کو جنگ لڑنا پڑی تو اس کا ہیڈ کوارٹر کیلیفورنیا ہے، اس ایئر بیس کے حوالے سے الرٹ جاری ہو گیا ہے کہ یہاں پہ ایران کے ڈرون آ سکتے ہیں، لہٰذا الرٹ رہیں۔ یہ خوف ہے، حقیقت میں ہوگا یا نہیں ہوگا، لیکن یہ خوف کی میں آپ کو حالت بتا رہا ہوں کہ یہ ہے، اور اس وقت وہاں پہ پینک ہے، تیاریاں ہو رہی ہیں، سرویلنس جاری ہے، جہاز فضا میں آ گئے ہیں، لڑاکا طیارے، اور وہ نگرانی پہ مامور ہو گئے ہیں، وہ نگرانی کریں گے، راڈارز جو ہیں ان کی سرویلنس لی جا رہی ہے کہ کہیں سے کوئی ڈرون انٹر نہ ہو جائے۔ اور پھر اس سے اگلی خبر جو کہ یہ وہ خبر ہے، یہ تو میں آپ کو بتا رہا تھا ان کے اندر کے خوف۔ اب جو ہو سکتا ہے، جو پاسبلٹی ہے جس کی بہت بڑی، وہ یہ ہے کہ جو کام روس ایک عرصے سے امریکہ کے خلاف نہیں کر سکا، حالانکہ وہ اس کے جزیرے الاسکا کے سامنے آگے بیٹھا ہوا ہے، روس آپ کو پتہ ہے آرکٹک اوشین جو ہے اس کی طرف سے روس اب وہاں سے انٹری چاہتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ جو امریکہ وہ گرین لینڈ کو لینے کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ امریکہ کو یہ ہے کہ اگر وہ گرین لینڈ لے لے گا تو روس کا خطرہ اس کو جو ہے وہ ٹلا رہے گا، ورنہ روس وہاں سے قریب سے آگے اس پہ حملہ کر سکتا ہے، حالانکہ وہ بھی وہاں سے کوئی زیادہ قریب نہیں ہے، لیکن اس کے باوجود اس کو خطرہ ہے۔ اب جو روس نہیں کر سکا، کئی سالوں کئی دہائیوں کی جو سرد جنگ ہے وہ بھی گزر گئی، اس کے بعد اب یوکرین والی جنگ بھی ہو رہی ہے، لیکن روس نے امریکہ پر حملہ نہیں کیا۔ اب روس امریکہ پر حملہ ایران کے ذریعے کروانا چاہتا ہے، اور اس نے ایران کو ICBM دے دیے، انٹر کانٹیننٹل میزائل ایران کے حوالے کر دیے ہیں۔ اب میں ان میزائلوں کا آپ کو نام لے کے بتاتا ہوں جو میزائل اس کو دیے ہیں، اور ان کی جو رینج ہے وہ بھی بتاتا ہوں۔ RS-24 یارس 10,000 کلومیٹر اس کی رینج ہے۔ RS-26 ریبز اس کی جو وہ رینج ہے وہ 12,000 کلومیٹر ہے، اور RS-28 سرمٹ اس کی 16,000 کلومیٹر کی رینج ہے۔ یہ ساری رینجز جو ہیں جو میں نے بتائی ہیں، پہلی 10,000 بتائی ہے، دوسری 12,000 ساڑھے 12,000 اور تیسری 16,000، یہ اس میں پورا امریکہ آ جاتا ہے۔ اب آپ تصور کریں کہ جس ایران کو اس نے اپنی طرف سے ملیہ میٹ کرنے کا ارادہ کیا اور اس پہ اتنی بمباری کی ہے کہ سوچ سے باہر ہے۔ یہ اور بات ہے کہ ایرانی قوم جو ہے اس کو اس بمباری جو ہے وہ اس کو نہیں مٹا سکی، اس قوم کے جذبے کو نہیں مٹا سکی، لیکن ایران میں جو تباہی کی ہے اس کی تو کوئی مثال نہیں ہے۔ اس وقت بہت زیادہ تباہی ہے، یہ تو ابھی جنگ بند ہوگی تو نظر آئے گا۔ تو اس کا بدلہ لینے کے لیے یہ جو بلند حوصلے اور بلند عزم والی ایرانی قوم ہے، کیا یہ امریکہ پہ حملہ نہیں کر سکتی؟ اگر امریکہ جو ہے وہ کسی اس سائڈ پہ نہیں آتا، ان کی شرائط نہیں مانتا، اور اپنی یہ جو شرارتیں ہیں اور اسرائیل کی جو پشت پناہی ہے اس کو نہیں چھوڑتا، تو پھر ایران کے پاس کیا راستہ رہ جاتا ہے؟ وہ اگر یہ ان میں سے کوئی ایک میزائل بھی چلائے گا تو پھر امریکی اپنی سرزمین پر وہ مناظر دیکھیں گے جو وہ ٹی وی سکرینوں پہ بیٹھ کے عراق، لیبیا، افغانستان اور اب ایران میں دیکھ رہے ہیں۔ اپنی جیبوں سے پیسے کمائی کر کے وہ اپنی فوجوں کو دیتے ہیں، اور وہ فوجیں جا کے وہاں پہ آگ پھینکتی ہیں۔ اب آگ ان کے اوپر جو ہے اس کے دروازے، جہنم کے دروازے ان کے اوپر کھلنے والے ہیں۔ اگر یہ ایران فیصلہ لے لے تو کیا حال ہوگا اس امریکہ کا؟ تو اس لیے اب امریکی قوم سہمی ہوئی ہے کہ اس نے کس پاگل کو اپنا صدر بنا لیا، ٹرمپ کو۔ تو یہ ہے اس وقت جو اصل صورتحال ہے۔ اصل حقیقت میں امریکہ اور امریکی جو ہیں وہ بیچارے اس وقت جو جس حالت میں ہیں اس کا کوئی اندازہ نہیں کر سکتا، کیونکہ یہ خبریں اب یہ چھپی کوئی ڈکی چھپی خبریں نہیں ہیں، یہ اوپن ہے ساری چیزیں جو میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ ہاں ٹھیک ہے، عام لوگوں کو نہیں پتا ہوتا، اس لیے میں آپ کو ان کو سمری ان کی بتا رہا ہوں اکٹھے کر کے۔ تو اس وقت خوف ہے، اس وقت اتنا بڑا خوف ہے کہ امریکی شاید
اس خوف کے مارے باہر نکل آئیں اور اس ٹرمپ کو، اس کا جو مستقبل اور ٹرمپ کو پورے کو کھا جائیں۔ تو یہ تھی اب تک کی اپڈیٹ۔